أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ليك أول بلند ترصد. اللهم صل على محمد وآل محمد. درود پڑھتے ہوئے ممبر سے اور قریب آ جائیں. اللهم صل على برادران عزیز، برادران گرامی، برادران اسلامی، عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی، ہمارا موضوع ہے مستقبل اور حسین، یا دوسرے لفظوں میں ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حسن انجام ہے حسین کے ساتھ. حسن انجام ہے حسین کے ساتھ، حسن انجام ہے حسین کے ہاتھ. حسن انجام ہے حسین کے ہاتھ. کلمہ توحید کی قسم، جو ولایت حسین کو قبول نہ کرے اس کے لئے نجات نہیں ہے. کلمہ توحید کی قسم کھا کے عرض کرنا، یہ موضوع چھوٹا نہیں، بہت بڑا موضوع ہے، مستقبل اور حسین. اس پر فلسفیانہ نقطہ نظر سے بھی گفتگو ہو سکتی ہے اور ہونی چاہیے، اور
فقہی نقطہ نظر سے بھی گفتگو ہو سکتی ہے اور ہونی چاہیے. اور جو فلسفے سے فقہ تک کا سفر طے کر لے یقیناً وہ اس کمال علم کے درجے پہ فائز ہوگا جہاں کسی شک کا گزر نہیں ہوگا, اور وہ تصدیق کرے گا کہ حسن انجام ہے حسین کے ساتھ. میں لفظوں کی بازیگری کا قائل نہیں ہوں اور اس کا آپ کو اندازہ ہوگا, لیکن جو الفاظ ادا کرتا ہوں, کوشش کرتا ہوں کہ ان الفاظ کی پشت پر طویل تفکر اور وسیع مطالعہ ضرور ہو. اور اسی لیے میں شکر ادا کرتا ہوں جب سے منبر حسینی پر آیا ہوں, اس وقت سے یہ خود محسوس کر رہا ہوں کہ ہر آنے والی گفتگو میری گزشتہ گفتگو سے مربوط ہوتی ہے. فکر میں ایک تسلسل ہے, انتشار نہیں ہے. اور تسلسل بھی ایک ایسے خط مستقیم میں ہے جس کا رخ افقی نہیں عمودی ہے. اور اس میں میرا کوئی ریاض شامل نہیں ہے, یہ تو کسی کی کشش ہے جو لیے چلی جا رہی ہے. بہت بڑا موضوع ہے یہ مستقبل اور حسین. جو اہل بصائر ہیں, جنہیں بصیرت نصیب ہے, جنہیں بصیرت کی روشنی حاصل ہے, ان کے لیے یہ عنوان کافی ہے, کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں, کسی بیان کی ضرورت نہیں. دو الفاظ کہہ دیجئے مستقبل اور حسین, ان کے لیے کافی ہے جو اہل بصیرت ہیں, جو اہل بصائر ہیں, جو اہل نظائر ہیں, جنہیں نظیریں چاہیے, مثالیں چاہیے, دلائل چاہیے, براہین کے جو محتاج ہیں, یقیناً ان کے لیے بیان کی ضرورت ہے. تو بیان کئی جہتوں سے ہو سکتا ہے, میں تو صرف عناوین قائم کرتا ہوا آگے بڑھ جاتا ہوں, اور اب یہ کئی بار کہہ چکا ہوں جملہ پھر کہہ دوں, میں آپ کے سامنے کچھ پڑھتا نہیں ہوں, میں آپ کے سامنے کچھ سناتا نہیں ہوں, میں تو سوچتا ہوں اور یہ چاہتا ہوں کہ آپ سب ہمارے ساتھ سوچنا شروع کریں. جب تک سوچیں گے نہیں, اس وقت تک علمی ارتقا حاصل نہیں ہو سکتا. جب تک سوچیں گے نہیں, تغیر نہیں آ سکتا, چینج نہیں آ سکتا, تبدیلی نہیں آ سکتی, انقلاب نہیں آ سکتا, ممکن نہیں ہے. قرآن نے بار بار تفکر اور تدبر کی دعوت دی ہے انسان کو. خدا کی قسم, قرآن یہ دو دفنیوں کے درمیان آپ کے ہاتھوں میں موجود ہے,
اس قرآن مجید کا مطالعہ کیجئے، کوئی ایک حکم نہیں ہے جو حق سبحانہ و تعالیٰ نے کہا ہو کہ بس میں کہہ رہا ہوں اور مان لو. خدا کی قسم، کیا رب ہے! اسے کہتے ہیں سچا رب، اسے کہتے ہیں سچا معبود، اسے کہتے ہیں حقیقی معبود. کہیں نہیں کہا بس میں کہتا ہوں اور مان لو، ہمیشہ کہا سوچو تو صحیح، تدبر کرو، تفکر کرو، دیکھو کیا جو ہم تم کو بتا رہے ہیں تمہاری فطرت اس کی گواہی نہیں دیتی، دیکھو تو صحیح کیا عقل تمہاری اس کی تصدیق نہیں کرتی، دیکھو تو صحیح تمہارے نفس میں اور ان آفاق ہستی میں کیا اس کے دلائل تمہیں نہیں ملتے. مسلسل قرآن مجید نے تفکر کی دعوت دی، تدبر کی دعوت دی، سوچنے پر اکسایا، ایسی باتیں کہیں کہ انسان سوچنے پر مجبور ہو جائے. ایسے سوالات قائم کیے ہیں قرآن مجید نے فکر انسانی کے سامنے کہ فکر جامد رہ نہیں سکتی بشرطے کہ فکر فکر بشری ہو، بشرطے کہ فکر فکر انسانی ہو. ہاں اگر کوئی ایسا ہے کہ وہ صرف ایک دو پایا حیوان ہونے پہ قانع ہے تو اس کی بات ہی الگ ہے، اس کا شمار پھر پروردگار حیوانوں میں بھی نہیں کرتا. وہ کہتا ہے یہ تو حیوانوں سے بھی بدتر ہے، یہ تو حیوانوں سے بھی بدتر ہیں. لیکن جو تفکر کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، ان کے لیے مجدہ ہی مجدہ ہے. اور کیا مجدہ ہے، کیا خوشخبریاں ہیں، کیا بشارتیں ہیں، بس یہیں پر ٹھہر کے سن لیجئے. ان آیتوں میں بھی بشارت کا تذکرہ ہے نا. الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنہ ویبشر المؤمنین. بشارت یہاں بھی ہے. کیا بشارت ہے، کیا بشارت ہے؟ ویبشر المؤمنین. ابھی پورے سلسلے آیات کا ترجمہ میں نہیں کر رہا ہوں، وقت کی محدودیت ہوتی ہے اور ایک تسلسل فکر کا تقاضا ہوتا ہے کہ کسی نقطے تک پہنچنے کے لیے بعض مقدمات کو منطوی کر دیا جاتا ہے. منطوی کرنے کے معنی یہ ہیں کہ جیسے کوئی بچوں کو سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، بڑوں کے لیے نہیں، جیسے کوئی بہت لمبا چوڑا فرش ہو اسے تہ کر دیں آپ تو پھر پہلا سرا اور آخری سرا نظر آنے لگے گا، ہے نا؟ تو اسی طرح منطقی گفتگویں بھی ہوتی ہیں. کبھی کبھی مقدمات کو اس طرح بیان میں لپیٹ اور سمیٹ دیا جاتا ہے کہ آغاز اور انجام نظر آتا رہے. اب یہ ہر سامع، ہر قاری، ہر سوچنے والے پر منحصر ہے کہ وہ بقدر ظرف اس بیان کو وسعت دیتا چلا جائے. اور ہمارے یہاں تو میں اس سلسلہ آیات میں بہت اہم مقامات ہیں، وہ ظاہر ہے کہ میں کوشش یہی کروں گا جیسا کہ کل عرض کیا ہے کہ میں نویں محرم تک اس پورے سورے کا مضمون کم سے کم عرض کر دوں، اور اس مضمون کا ارتباط سیرت و ظاہر و باطن ذکر ابو عبداللہ الحسین کے ساتھ. بھئی دیکھیے، صلوات پڑھا کیجئے تو بلند آواز سے صلوات. میرا خیال ہے یہ اس عزم و عہد کے ساتھ آ کر ممبر کے قریب بیٹھے ہیں کہ کسی کو آہستہ صلوات پڑھنے کی اجازت نہیں دیں گے.
और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। तो ये सिलसिले आयात जो है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिही अल-किताब तमाम हुस्ने थना तमाम सताइश तमाम तारीफ तमाम तौसीफ तमाम नअतें तमाम मिदहतें सब मखसूस हैं उसी जात के लिए जिसने अपने बंदे खास पर किताब नबूवत नाजिल फरमाई। ये पहला ही फकरा बहुत गौर तलब है, बहस तलब है कि मैं क्यों तर्जमा कर रहा हूँ बंदे खास, मैं क्यों तर्जमा कर रहा हूँ किताब नबूवत। बहरहाल यहां से गुफ्तगू शुरू होती है, नाजिल फरमाई किस लिए और क्या सिफत है उसकी। वलम यजअल लहू इवजा, और उसमें कोई कजी न रखी। कजी का क्या मफहूम हो सकता है यहां पर? इस कजी के तस्करे का यहां महल भी क्या था अगर इंसानी जहन से सोचें। और कजी के लिए अरबी में बहुत से अल्फाज हैं। ये इवज का लफ्ज यहां क्यों आया, कोई और कलिमा क्यों नहीं आया? अरबी जबान की खसूसियत यह है कि मुतरादिफात और मुतजाद अल्फाज का बड़ा सरमाया है अरबी जबान में। एक बात को आप वाकयन एक फूल का मजमू हो तो सौ रंग से बांधूं, अगर ये अज्म हो आपका तो अरबी जबान से बढ़कर कोई मददगार नहीं हो सकती। आप एक बात को सैकड़ों तरीके से कह सकते हैं अरबी जबान में, इतने अल्फाज हैं, इतनी ऐसी रिच लैंग्वेज है। तो इवज का कलिमा क्यों आया? अब जाहिर है ये तालिबे इल्माना बात है, मगर कह के आगे बढ़ूं। इवज का कलिमा इसलिए आया कि देखिए बहुत सी चीजें हैं और हर चीज का, अब ये लफ्ज मैं हिंदी का या अपनी खालिस उर्दू का, ठेठ उर्दू का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, हर चीज का अपना टेढ़पन होता है। कभी कभी कोई मजमून उलझा हुआ होता है तो आप कहते हैं कैसी टेढ़ी बात कर रहे हो, तो बात टेढ़ी होती है ना और बात सीधी भी होती है, मुहावरा है हमारा, रोजमर्रा है हमारा। अरे भाई मैं तो मेरी सीधी सीधी बात कर रहा था, खामखा उन्होंने टेढ़ी बात की है, ये आपका रोजमर्रा है नहीं है? तो बात में भी एक सीधेपन का तसव्वुर है, एक टेढ़ेपन का तसव्वुर है। कुछ चीजें होती हैं सख्त, अगर उन्हें टेढ़ा किया जाए तो टूट के रह जाएं। माशाल्लाह माशाल्लाह क्या बात है, उनमें कजी नहीं आएगी, टूट के रह जाएंगी वो चीजें। बहरहाल अब ये बहस अलग है, बास चीजों में कजी ऐब है और बास चीजों में हुस्न है। वही मीर अनीस अलैहिर्रहमा कह रहे हैं, आपका जौक तो जिस फिरदौसी हुसैन ने तरबियत किया है, खुदा उनकी रूह को करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। मीर अनीस का मशहूर मिसरा है, वो पूरा बंद तो नहीं अर्ज करूंगा, है कजी ऐब मगर हुस्न है अबरू के लिए। अब अगर ये अबरू जो है ये भामे बिल्कुल सीधी हो किसी की, कितना हसीन मालूम होगा। और हमारे यहां एक एक कलेमा कुरान मजीद का मैं अर्ज कर चुका हूं कि अब इसी पे अगर इवज पे गुफ्तगू हो तो वैसे 10 दिन गुजर जाएंगे, लेकिन इस मरतबा मेरा उस उसलूब को बरतने का इरादा नहीं है।
بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں استقامت ہی ہوتی ہے، ان میں کجی متوقع نہیں ہوتی، جیسے دیوار، کوئی دیوار ہو تو بنیاد سے لے کر جتنا بھی بلند کرتے چلے جائیں متوقع یہ کہ وہ دیوار سیدھی اوپر جائے گی، ممکن نہیں ہے کہ اس میں کجی آ جائے. اگر کجی آئے گی تو یہ نہیں کہ دیوار رہے گی اور کج رہے گی، دیوار ہی نہیں رہ جائے گی. توجہ فرما رہے ہیں، یہ تو ظاہری اور ٹھوس مثال ہوئی. عربی زبان میں لفظ عوج استعمال کیا جاتا ہے اسی مقام پر جہاں کوئی چیز سیدھی ہو، سیدھا ہونا اس کی ماہیت میں داخل ہو، اس کی صورت میں داخل ہو، اس کی حقیقت میں داخل ہو، جہاں کجی ممکن نہ ہو جیسے دیوار. اب یہ جو کتاب نبوت یا پیغام الہی یا یہ بات جو نازل کی پروردگار نے پیغمبر پر، چونکہ اس کا مضمون ہی صراط مستقیم ہے، تو کسی کجی کا محل کہاں ہے اس میں؟ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. توجہ فرمائیے آپ، جو کتاب صراط مستقیم کا مضمون، صراط مستقیم کا پیغام لے کر آئی ہو، اس میں کسی کجی کا امکان کہاں ہے؟ لیکن بات اتنی ہی نہیں ہے، ابھی تہ در تہ اور بہت سی باتیں. کبھی بات ایسی ہوتی ہے کہ جس میں کئی پہلو ہوتے ہیں. اب اگر بات کہی جائے اس طرح سے کہ جو کہا جا رہا ہے سننے والا وہ سمجھے لیکن کہنے والے کا مقصد وہ نہ ہو، اور یہ صنعت وہ ہے جو آج کل ہمارے سیاستدان حضرات بہت استعمال کرتے ہیں. صبح بیان دیا کچھ، اور جب ہنگامہ ہوا تو کہا بھائی یہ مقصد تھوڑی تھا ہمارا، ہاں ہم نے یہ کہا تھا مگر آپ سمجھے غلط. اور ہمارے یہاں اسے بھی بات کی کجی کہتے ہیں، اسے بھی بات کی کجی شمار کیا جائے گا. پروردگار عالم نے وہ کتاب نازل فرمائی ہے، وہ آیت نازل، وہ آیتیں نازل کی ہیں، وہ بات پہنچائی ہے پیغمبر تک اور پیغمبر کے وسیلے سے اپنے تمام بندوں تک، تمام مخلوقات تک، جس میں کسی طرح کی کجی نہیں ہے. اور نہ صرف یہ کہ اس میں کجی نہیں ہے بلکہ اس میں قیم ہونے کی ایسی صلاحیت ہے کہ کوئی بھی کج اس بات کو مان لے تو سیدھا ہو جائے. اب محسوس مثالیں دے دے کے آگے بڑھوں نا جو بچوں کو یاد رہ جائیں. ٹھیک ہے بھائی، دیوار سیدھی ہوتی ہے، دیوار ٹیڑھی نہیں ہو سکتی، ٹیڑھی ہوگی تو گر جائے گی، رہی نہیں جائے گی، مگر وہ خود سیدھی ہے، کسی اور کو سیدھا کر سکتی ہے. کیا یہ ممکن ہے کہ آپ کسی سے کہیں کوئی کمر خمیدہ ہو چکا ہو، بہت بوڑھا ہو گیا ہو، کمر جھک گئی ہو، آپ کہیں کہ جا کے دیوار سے لگ کے کھڑے ہو جاؤ تمہاری کمر سیدھی ہو جائے گی؟ ممکن ہے یہ؟ نہیں ممکن ہے. دنیا کی کوئی دیوار ایسی نہیں ہے جس سے کوئی جا کے پیٹھ لگا کے کھڑا ہو جائے تو اس کی پیٹھ سیدھی ہو جائے، مگر ہاں ایسے مقامات ہیں، ایسے مقامات ضرور ہیں جہاں قدرت الہیہ اور کرم الہی کا فیضان جاری رہتا ہے اور کرامتیں ظاہر ہوتی رہتی ہیں، معجزے ظاہر ہوتے رہتے ہیں، کوئی کیسی ہی بیماری لے کر جائے شفا لے کر واپس آتا ہے. محمد بلندر صلوات.
یہ جتنی کرامتیں اولیاء کی آپ سنتے ہیں، سچے اولیاء کی سچی کرامتیں، یہ جتنے معجزے آپ انبیاء اور ائمہ کے سنتے ہیں، یہ سب قدرت الہیہ کا اظہار ہے. جس خدا کی طرف یہ بلاتے ہیں وہ اپنی قدرت ان کے ذریعے سے ظاہر کرتا ہے. اب بات یہاں تک آ گئی تو ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھ جاؤں. کہیں میں نے عرض کر دیا تھا کہ حضرات محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام بطور خاص یہ چہاردہ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام، بطور خاص یہ چہاردہ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام مظاہر صفات حق ہیں. بعض حضرات نے اعتراض کیا کہ یہ کیا شرک کی دعوت دینے لگے ہیں؟ کیا اتنے جاہل ہیں آپ کے شرک اور مظہر میں فرق نہیں سمجھتے؟ دنیا کی کس ڈکشنری میں مظہر کے معنی شرک لکھے ہوئے ہیں؟ مظہر کے معنی شریک کہاں لکھے ہوئے ہیں مجھے دکھائیے. مظہر جب ہم کہہ رہے ہیں یہ اس کے مظہر ہیں، اس کے معنی ہی یہ ہیں کہ یہ اس کی ایسی مخلوق ہیں، ایسی ممتاز مخلوق جن کے ذریعے سے اس نے اپنے صفات ظاہر کیے ہیں. مظہر اپنے مظہر کی مخلوق ہوتا ہے. ہم نے کہا مظہر، آپ نے ترجمہ کیا شریک. سبحان اللہ، اگر ہمارے درمیان ایسے افراد پیدا ہو جائیں تو پھر دوسروں کو کیا روئیں ہم. بہرحال الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب، تمام حسن ثنا ہے اس کے لیے جس نے اپنے بندہ خاص پر کتاب نبوت نازل فرمائی، ایسی کتاب جس میں کوئی کجی نہیں ہے. قیمن، قیمن، یہ قیمن کے ترجمے میں بڑے مطالب پوشیدہ ہیں. اور یہاں اعراب کس طریقے سے کون اعراب لگاتا ہے اس سے معنی میں بہت تفاوت پیدا ہو جاتا ہے. اب یہ بحث بہت ہی زیادہ دقیق اور سنگین اور ثقیل ہو جائے گی، اس وقت اس کو نہیں چھیڑتا ہوں، لیکن کسی وقت عرض کروں گا. اس وقت وہی عام ترجمہ عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں. قیمن، ایسی سیدھی، ایسی معتدل، کس لیے؟ لینذر بأسا شدیدا من لدنہ، تاکہ یہ پیغمبر، یہاں بھی دو پہلو ہیں، ایک ایک مقام ایسا ہے کہ آپ کی بڑی توجہ چاہتا ہے. لیکن ایک بات عرض کر دوں، ابھی جو بات چند لمحے پہلے میں نے عرض کی، کبھی بات ہوتی ہے جس میں تہداری ہوتی ہے ایسی کہ اگر ایک بات مانی جائے تو دوسری بات اس کی ضد ہوگی. قرآن مجید میں جو تہداری ہے وہ اس سے بالکل مختلف. قرآن مجید بھی تہدار ہے، بہت تہدار ہے، بہت تہدار ہے. اس کے مضامین بطون در بطون ہیں. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ اس کتاب کی کوئی تھاہ نہیں ہے. یہ وہ معانی کا سمندر ہے کہ جس کی کوئی تھاہ نہیں ہے، مگر اس کے باوجود جتنی بھی موجیں ہیں معانی کی، کوئی ایک موج کسی دوسری موج سے متصادم نہیں ہوتی. قرآن کی ایک بات مان لو تو ساری باتیں مانتے چلے جاؤ گے. قرآن کی کوئی ایک جہت کسی دوسری جہت کی تکذیب نہیں کرتی، تصدیق کرتی.
نعرہ سلام اللهم صل على محمد. بالکل وہی بات ہے کہ جو معجزوں میں ہوتی ہے. یہ میرا 20-25 برس پرانا قرآن معجزہ ہے نا, یہ اس کی شان اعجاز ایک بہت بڑی ہے کہ اس کی ایک بات دوسری بات سے ٹکراتی نہیں, اور بات کی تہوں میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ بھی ایک دوسرے سے ٹکراتی نہیں. اگر میں علم بلاغت کی اصطلاحوں کو بروئے کار لا کر اس بیان کو آپ کے سامنے پیش کروں تو غالباً طالب علموں کے لیے زیادہ مفید ہوگا, لیکن بہرحال اس وقت محل نہیں ہے اس کا. کبھی کسی نے مجھ سے پوچھا تھا, اور یہ اکثر ذہنوں میں سوال آتا ہے کہ بتائیے سحر اور معجزے میں کیا فرق ہے. یہ بہت پہلے 1989 میں نے ٹورنٹو میں عرض کیا تھا کہ معجزے اور سحر میں کیا فرق ہے. اب بس ایک جملے میں فرق سمجھ میں آ جائے گا. معجزہ سحر وہ ہے کہ ایک سحر دوسرے سحر کو کاٹ سکتا ہے, اور معجزہ وہ ہے جو ہمیشہ ایک معجزہ دوسرے معجزے کی تصدیق کرتا ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک معجزہ دوسرے معجزے کی تکذیب کرے. یہی صورت قرآن مجید کی آیتوں اور اس کے مضامین کی ہے. ممکن نہیں ہے کہ ایک آیت قرآن مجید کی دوسرے آیت سے متصادم ہو جائے, یا اس کے جو مضامین ہیں تہ در تہ کوئی ایک جہت معنی کی کسی دوسری جہت سے متصادم ہو جائے. ممکن نہیں ہے بشرطے کہ انسان منطق قرآنی کی روشنی میں غور و فکر کرے. منطق قرآنی یا منطق انسانی, وہ منطق جو وضیعت ہے آپ کی فطرت میں, اس منطق کی روشنی میں, فطرت سلیمہ کی منطق. بہرحال اس میں نہ صرف یہ کہ کوئی کجی نہیں ہے بلکہ قیمن, قیم کے اور معنی عرض کرتا رہوں گا, قیمن استوار ہے, استوار ہے کجی سے خالی اور استوار. اور کس لیے ہے؟ توجہ رکھنا عزیزو, تاکہ پیغمبر اس کی طرف سے اس کے نافرمان بندوں کو ڈرائیں اور بشارت دے مومنین کو, ان مومنین کو جو اچھے اعمال بجا لاتے ہیں, کہ ان کے لیے اچھا اجر ہے جس میں ما کثین فیہ ابدا, جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. بس اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, ما کثین فیہ ابدا, تو یہ یاد رکھیے ہمارے عنوان میں جو لفظ مستقبل ہے یہ کسی محدود مستقبل کی بات نہیں, نامحدود مستقبل کی بات ہو رہی ہے. یہ محدود مستقبل کی بات نہیں ہے. بس اگر آج کی مجلس میں آپ یہ وسعت نظر لے کے چلے جائیں, یہ ویژن کہ آپ آج سے یہ طے کر لیں کہ آپ کا ہدف, آپ کا ٹارگیٹ, آپ کا گول, آپ کا مقصد محدود مستقبل نہیں ہے, نہ محدود مستقبل کی بات ہے. ایک روز دو روز کی بات نہ کریں, سال دو سال کی بات نہ کریں, چار روزہ دنیاوی زندگی کی بات نہ کریں. یہ انسانی اول العزمی کے خلاف ہے. آپ انسان ہیں, حیوان تو نہیں ہے نا. سب سے بڑا فرق انسان اور حیوان میں یہ ہے, جتنے حیوان ہیں سب کا سر نیچے ہوتا ہے, انہیں زمین نظر آتی ہے, انسان کا سر بلند رکھا گیا اس لیے تاکہ اسے بلندیاں نظر آئیں.
اس کی گردن میں وہ خم اور وہ نزاکت رکھی گئی کہ وہ اپنی گردش چشم سے پوری کائنات کو مسخر کر سکے. یہ ہے انسان, یہ ہے انسان. کبھی اپنی خلقت پہ غور کیا ہے؟ اجازت دے دیجئے کہ میں دو جملے اپنی کسی پرانی تقریر کے اقتباس کر دوں. اپنے ہی جملے دہرا رہا ہوں لیکن چونکہ مفید ہیں, ضروری ہیں, اس لیے دہرا رہا ہوں. اس سے پہلے لندن میں بھی عرض کر چکا ہوں اور ہندوستان میں بھی. دیکھیے, یہ سائنس کی ترقی کا دور ہے, سائنس کے عروج کا دور ہے, مگر آج عروج کے دور میں بھی سائنس آپ کو کیا سمجھتی ہے؟ اللہ اکبر, استغفر اللہ. بہت عشق ہے آپ کو سائنس کا, پیشن ہے آپ کو سائنس کا, فدا ہے سائنس پر. سائنس آپ کو سمجھتی کیا ہے؟ یہ ڈاکٹر صاحب تشریف فرمائیں, اور بہت سینئر ڈاکٹر ہیں, پروردگار ان کو اور آپ تمام حضرات کو طویل حیات عطا فرمائے اور آپ کے نامتناہی مستقبل کو روشن سے روشن تر فرمائے. ان سے پوچھئے سائنس کیا سمجھتی ہے آپ کو؟ صرف حیوان, حیوان, بس حیوان, اور حیوان ہی کی طرح ٹریٹ کرتی ہے. کوئی بیمار پڑ جاتا ہے تو جو دوائیں آپ کو دی جاتی ہیں معلوم ہے کون سی دوائیں؟ یہ سب کی سب دوائیں پہلے جانوروں پر آزمائی جاتی ہیں, چوہوں پر, کلاب پر, کتوں پر, خنازیر پر, بندروں پر. یہ دوائیں آزمائی جاتی ہیں, جب وہاں وہ دوا کامیاب ہو جاتی ہے تو اس سے آپ کو ٹریٹ کیا جاتا ہے, آپ کا ٹریٹمنٹ ان دواؤں سے ہوتا ہے. حقیقتاً سائنس آپ کو حیوان سمجھتی ہے. یہ وحی الہی ہے, یہ کتاب نبوت ہے جو آپ کو انسان ہونے کا اعزاز عطا کرتی ہے. یہ قرآن ہے جو کہتا ہے کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے بنی آدم کے سر پر تاج کرامت کو سجایا ہے. تو پھر آپ یہ بس چار روزہ زندگی کی فکر نہ کریں, یہ زمین حیوانوں کے چرنے کے لیے ہے, انسانوں کے بسنے کے لیے نہیں آئے. خدا کی قسم, انسان ایک روحانی مخلوق ہے بنیادی طور پر. نہ اسے زیب دیتا ہے کہ ہمیشہ مٹی سے چپکا رہے, زمین سے چسپا رہے, اور نہ یہ زمین, یہ خاک نائے دہر اس لائق ہے کہ وہ اس روحانی مخلوق کو ہمیشہ ہمیشہ عزت و اعزاز و عافیت کے ساتھ رکھ سکے. ممکن نہیں ہے, نہ یہ دنیا اس لائق ہے, نہ اس میں ظرفیت ہے کہ انسان یہاں رہ سکے, نہ یہ انسان کے شایع نشان ہے کہ وہ ہمیشہ یہاں اس مٹی سے, اس زمین سے جڑا رہے. انسان بنیادی طور پر روحانی مخلوق ہے. تو بس چار دن کی دنیاوی زندگی کی فکر رکھیں گے تو آپ حسین کے ساتھ آ بھی نہیں سکتے, اور اگر آپ کو نامتناہی مستقبل کی فکر ہوگی تو آپ حسین کو چھوڑ کر کہیں جا نہیں سکتے. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. ممکن نہیں ہے, بس دو راستے الگ الگ ہیں. جسے دنیا عزیز ہو وہ چلا جائے,
جیسے ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی چاہیے ہو وہ حسین کے ساتھ چلا ہے. اب سمجھے آپ مستقبل اور حسین کا موضوع کتنا اہم ہے, کتنا معنی خیز ہے, کس قدر ریلیونٹ ہے آپ کی اور ہماری زندگی سے. یہی ٹھہر کر ایک بات اور عرض کر دوں, اجمالاً یہ باتیں ہیں سربستہ, اس کی تفصیل ظاہر ہے کہ آپ سوچتے رہیے گا اور جس قدر مقدور ہوگا آئندہ چند روز میں عرض کر سکوں گا. یہ جو میں عرض کر رہا ہوں کہ چار روز کی فکر نہ کریں چار روزہ زندگی کی, یہ اپنی جگہ درست ہے, لیکن اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ حتماً اگر آپ محمد اور آل محمد کی راہ اختیار کریں گے, اگر آپ اللہ کی راہ اختیار کریں گے, اگر آپ قرآن کی راہ اختیار کریں گے تو یقیناً دنیا میں آپ ہمیشہ اذیتوں میں بسر کریں گے. ایسا نہیں ہے, یہ بھی تصور غلط ہے, ایسا نہیں ہے. بہت سے لوگوں کے دلوں میں یہ خوف رہتا ہے کہ بھئی دین کا راستہ اختیار کریں گے تو زندگی مشکل ہو جائے گی. نہیں, یہ خوف دل سے نکال دیجیے, یہ نافہمی ہے, یہ کم فہمی ہے, یہ کج فہمی ہے. اس کا مطلب دین کا مطالعہ نہیں کیا, اس کا مطلب قرآن کے پیغام کو سمجھا نہیں. نامتناہی مستقبل میں یہ دنیا شامل ہے, مگر دنیاوی مستقبل میں نامتناہی مستقبل شامل نہیں ہے. جب کہیں سے وہ بہت عام فہم مثال ہے, فارسی زبان میں تو ہے, اس کا میں اردو میں ترجمہ کر دوں, کسی کے پاس 100 روپے ہوں تو یہ پوچھنے کی بات ہے کہ آپ کے پاس 99 ہیں کہ نہیں, پوچھنے کی بات ہے. اگر 100 ہیں تو اس کا مطلب 99 تو ہیں اس کے پاس. نامتناہی مستقبل کی ضمانت اگر مل جائے تو چار روزہ زندگی کی ضمانت تو خود بخود ہو جاتی ہے. توجہ کر رہے ہیں, اس لیے بہت دل اور دماغ کھول کر اس مضمون کو سمجھیں اور پھر وہ یقین پیدا کریں کہ جس یقین کے لیے کل میں نے جملہ عرض کیا تھا اور پھر عرض کر رہا ہوں, پورے یقین کے ساتھ جو بندے حق ہو جائے پھر یہ حق کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بندے کو کسی غیر کے سامنے جھکنے نہ دے, کسی قسم کا اضطراب نہ ہو. یہ چھوٹا سا نقطہ جو آپ کے سامنے عرض کر دیا, یہی اطمینان قلب کا سب سے بڑا راز ہوتا ہے. گھبراہٹیں کیوں ہوتی ہیں, الجھنیں کیوں ہوتی ہیں, پریشانیاں کیوں ہوتی ہیں, چھوٹی چھوٹی سی بات میں انسان پریشان ہو جاتا ہے, چھوٹی چھوٹی سی بات میں انسان پریشان ہو جاتا ہے, معمولی معمولی سی بات, اقتصادی مسائل سب سے زیادہ پریشان کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر سماجی مسائل, نہ اقتصادی مسئلہ نہ سماجی مسئلہ. جس نے پیدا کیا ہے اس نے آپ کے پیدا کرنے سے پہلے آپ کا رزق مہیا کر دیا, اور جس نے آپ کو سر فراز پیدا کیا ہے اگر آپ اسی سے لو لگائے رکھیں تو ممکن نہیں ہے کہ کہیں سر نگوں ہو جائیں. اور دنیا مل کر اگر سرنگو کرنا بھی چاہے گی تو اسے آپ شاعرانہ مضمون نہ سمجھیے گا, سرنگو نہیں کر پائے گی, خود نیزوں پہ سر بلند کر کے لے کر جائے گی. اور یہیں پہ یہ بات بھی سمجھ لیجئے, اگر نامتناہی مستقبل کی ضمانت مل گئی ہے
تو چار روزہ زندگی کا مسئلہ آپ کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں رہ جاتا. رہے اس دنیا میں رہے نہ رہے تو کیا ہے, مستقبل کی ضمانت موجود ہے. جو فرما رہے ہیں ایک ایک جملے کے پیچھے آیات ہیں, روایات ہیں, مطالب ہیں. ان جملوں کو یاد رکھیے گا اور سوچتے رہیے گا, اور اگر آپ کی فطرت سلیمہ تصدیق کر دے جو کہ کرے گی, اگر آپ کی عقل اس کی گواہی دے دے جو کہ دے گی, تو پھر دل میں کسی شک کو گزرنے نہ دیجیے گا. کلمہ توحید اس طرح پڑھیے گا کہ کمال توحید محفوظ رہ جائے. کمال توحید, کمال توحید, کمال توحید کسے کہتے ہیں؟ جب ہمارا معصوم کہتا ہے کہ پروردگار نے فرمایا ہے کلمۃ لا الہ الا اللہ حصنی فمن دخل حصنی آمن من عذابی. کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے, جو میرے قلعے میں داخل ہو گیا وہ عذاب سے محفوظ ہو گیا. اس کے بعد کہتا ہے بشرطہا وشروطہا وانا من شروطہا, لیکن اس کی شرطیں ہیں. یہ شرط کمال توحید کی شرط ہے, یعنی ولایت محمد و آل محمد کو ماننا کمال توحید ہے, شرک نہیں ہے. یہ کمال توحید ہے, کمال توحید ہے, کمال توحید ہے. محسوس سی مثال دے دوں آپ کے سامنے, بالکل محسوس. آپ کسی بادشاہ کا احترام کرتے ہیں اور دل سے محبت کرتے ہیں, دنیاوی مثال, دل سے محبت کرتے ہیں. اب وہ ظاہر ہے کہ بادشاہ کے اور آپ کے درمیان تو نہ جانے کتنے حجابات ہوتے ہیں, کتنے مراتب ہوتے ہیں. اس بادشاہ کے دل سے محبت اور سچے احترام کا تقاضا یہ ہے کہ اس بادشاہ کی طرف کا معین کردہ کوئی شخص بھی ایسا نہ ہو جس کی آپ توہین کریں. ممکن نہیں, ممکن نہیں ہے کہ آپ توہین کریں, ممکن نہیں ہے کہ احترام نہ کریں. معمولی سے معمولی فرد کا چہ جائے کہ کوئی غیر معمولی صاحب عہدہ ہو, غیر معمولی صاحب منصب ہو, کوئی غیر معمولی سفیر ہو. صاحب ہم یہی کی مثال لے لیں, کوئین کی تو بہت محبت ہے ہمیں اور بہت رسپیکٹ ہے, بہت آنر ہے, بہت زیادہ ہم وفاداری کی سند دیتے ہیں اور بیعت کرتے ہیں, ہے نا. لیکن صاحب وہ اگر کسی کو معین کر دیں تو ہم انہیں ماننے کو تیار نہیں, جب تک کہ ہم سے پوچھ کے نہ معین کریں. ہم ان کو مانتے ہیں بس کافی ہے, کیا اتنا کافی نہیں ہے؟ اب وہ جس کو معین کریں اسے بھی مانیں. آپ بتائیے پھر یہ بیعت کا تقاضا پورا ہوگا؟ نہیں پورا ہوگا نا. اب اگر کسی نے کہا لا الہ الا اللہ اور سر رکھ دیا سجدے میں, اس کے بعد اللہ نے کہا کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ رسول کو مانو, تو کہہ دیا اشہد ان محمد الرسول اللہ, پھر کہا کہ دیکھو یاد رکھنا ما آتاکم الرسول فخذوہ, رسول جو عطا کرے سب لے لینا. نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا, ہم دیکھیں گے کہ ہم قبول کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. توحید باقی رہی.
اللہ کہہ رہا ہے رسول جو دے لے لو، جس سے روک دے باز آ جاؤ۔ خدا کا واضح فرمان ہے قرآن مجید میں۔ ولایت کے تعلق سے مشہور آیت ہے جسے میں کہا کرتا ہوں کہ ہر مومن کے دل پہ کندھا ہے وہ آیت۔ وہ دل مومن کا دل ہو ہی نہیں سکتا جس پر نقش آیا ہے ولایت نہ ہو۔ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ بس تمہارا ولی خدا ہے اور اس کا رسول۔ اور اب آگے اور ہے یا نہیں؟ اور یہ معین کون کر رہا ہے؟ پروردگار۔ میں تمام مسلمانوں سے بس ایک سوال کرتا ہوں، ممکن کیسے ہے کہ انسان کمال توحید کے درجے پر پہنچ جائے جب تک کہ یہ نہ بتائے کہ اللہ ہمارا ولی ہے، اس کے بعد رسول ولی ہے، اس کے بعد کون؟ کوئی ولی ہے یا نہیں؟ یا ولایت کا مسئلہ الیکشن پہ چھوڑ دیا گیا ہے؟ اس لیے وَأَنَا مِن شُرُوطِهَا، اور ہم اس کی شرطوں میں سے ہیں۔ اس لیے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ اپنی جگہ ایک قلعہ ہے، جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ عذاب الہی سے مامون ہے، عذاب الہی سے محفوظ۔ یعنی کیا؟ یعنی اس کا نام وتناہی مستقبل محفوظ۔ کلمۃ لا الہ الا اللہ حصنی، کلمۃ لا الہ الا اللہ میرا مضبوط قلعہ ہے۔ فمن داخل حصنی، جو میرے قلعے میں داخل ہو گیا، آمین من عذابی، وہ میرے عذاب سے محفوظ ہو گیا، یعنی اس کا نام و تناہی مستقبل محفوظ۔ مگر قلعے میں داخل ہونے کے کیا معنی ہے؟ اگر کسی دروازے ہی کو نظر انداز کر دیا تو داخل کیسے؟ پہلے میں داخل ہونے کے لیے دروازے کے محتاج ہیں، اب دروازہ تلاش کرنے جائیں تو وہی پیغمبر ہی تو بتائیں گے دروازہ کون ہے۔ انہوں نے بار بار فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابہا، میں شہر علم ہوں، علی اس کا در ہے۔ میں حکمت کا گھر ہوں، علی اس کا در ہیں۔ یہ علی ہیں جو باب شہر علم بھی ہیں، یہ علی ہیں جو باب شہر حکمت بھی ہیں، یہ علی ہیں جو باب قلعہ توحید بھی ہیں۔ ممکن نہیں ہے کہ انسان کا مستقبل محفوظ ہو جائے بغیر وابستگی دامان محمد و آل محمد کے، اور دامان محمد و آل محمد سے وابستگی دیکھیں ایک وسیع چیز ہوتی ہے، اور اس سے وابستگی کا ایک دو ریفرنس ہوتا ہے، بس حوالہ ہوتا ہے، حوالہ ہوتا ہے۔ کسی کو جاننا ہو کہ وہ مسلمان ہے یا نہیں تو آپ کیا کیا پوچھیں گے اس سے؟ پوری فقہ کسے یاد ہے؟ اب ضبط کیجئے گا، زور سے نہ ہنس پڑیے گا،
جو ہمارے بزرگ مجتہدین خود توضیح المسائل لکھتے ہیں انہیں خود پوری توضیح المسائل ہر وقت یاد تھوڑی رہتی ہے. بے اجتہاد کیا, غور و فکر کیا, لکھ دیا. اب ہزاروں مسئلے ہیں, آپ کسی وقت جا کے پوچھئے تو کہیں گے کہ ذرا رکیے میں دیکھوں تو صحیح میں نے کیا فتویٰ لکھا ہے. انسان ہے نا, انسانی ذہن کی محدودیت ہوتی ہے. یہی فرق ہے, یہی فرق ہے مجتہد اور معصوم میں. مجتہد عالم بھی ہوگا, اس سے پوچھو گے کہ مسئلہ کیا ہے تو کہے گا دیکھ تو لوں. وہ معصوم علی ہے جس سے کسی موقع پر کوئی سوال کرو. رزم ہو, بزم ہو, جنگ ہو, سفر ہو, حضر ہو, کوئی کیفیت ہو. ممبر سلونی علی کے قدموں سے جدا نہیں ہوتا کوئی مسئلہ ہو, کوئی مرحلہ ہو, کوئی لمحہ ہو, پوچھ لو. تو بہرحال عرض یہ کر رہا تھا کہ کسی کو اگر یہ پوچھنا ہو, دریافت کرنا ہو کہ آپ مسلمان ہیں یا سمجھنا ہو کہ یہ مسلمان ہے, تو اے ٹو زیڈ سارے مسئلے پوچھیں گے آپ؟ نہیں پوچھ سکتے, ممکن نہیں ہے, پریکٹیکل نہیں ہے, فیزیبل نہیں ہے. تو اب دیکھیں گے کہ کون کس لیول کا ہے. کسی سے صرف پوچھ لیا بھائی کلمہ سنا دو, اگر اس نے کلمہ سنا دیا بس کافی ہے, یقین ہو گیا کہ مسلمان. کسی سے پوچھ لیا کہ بھائی نماز کئے وقت کی ہے اسلام میں, اب اگر اس نے کہہ دیا پانچ وقت کی نماز ہے بس کافی ہے. اگر اس نے کہا کہ تین یا چار تو مشکل ہو جائے گی. ہیں فوراً کہہ دے کہ ہاں پانچ وقت کی نماز ہے. یا مسئلہ نہیں کہ بھائی اسلام میں حج نام کی کوئی چیز ہے, وہ فوراً کہیں ہاں کیوں نہیں, ارکان اسلام میں سے واجب. کوئی ایک بات جو اور وہ بھی جو باتیں پوچھی جاتی ہیں عموماً نمایاں, یا پھر ایسی نازک باتیں, لطیف باتیں, دقیق, جو یقین ہو کہ مسلمان ہوگا تو ضرور جانتا ہوگا اور غیر مسلم ہوگا تو نہیں جانتا ہوگا. مثلاً اب اس کی ایک مثال دے دوں, ماشاءاللہ مسلمان تو کسی اور اعتبار سے مسلمان ہو یا نہ ہو, مگر گوشت کھانے کے اعتبار سے تو مسلمان ہوتے ہیں. یہ مشہور بات ہے, میں تو نہیں کہہ رہا ہوں, آپ حضرات کی سنی ہوئی بات ہے. اب وہ جو ہمارے ملکوں میں عوامی محاورے, عوامی روزمرے ہیں, بازار کی جو باتیں ہیں, تو وہ گوشت کے معاملے میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ ذبیحہ ہے یا جھٹکے کا ہے, ایک لفظ استعمال کرتے ہیں. اگر کسی مسلمان کو یہ جاننا ہو, یہ لفظ تو اب عام ہو گیا ہے ذبیحہ اور جھٹکا, ذبیحہ اور جھٹکا, کسی کو جاننا ہو کہ مسلمان ہے یا نہیں تو بس اتنا پوچھیں گے ذبیحے کے معنی کیا ہوتے ہیں. اب یہاں ایک نازک سی بات یہ, اگر وہ یہ بتائے کہ ذبیحے کے معنی یہ ہے کہ جانور کو نام خدا پہ ذبح کیا گیا ہو, نام خدا, بس یقین آ جائے گا ہاں بھائی یہ مسلمان. اور کچھ اور اگر اس کی میکینکس سمجھانے لگے وہ, تو وہ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے. یہ ایک مثال دے دی میں نے کہ اگر کسی کو جاننا ہو کہ اسلام سے وابستہ ہے یا نہیں, تو کوئی موٹی سی بات پوچھ لیجئے یا کوئی نازک سی ظریف سی بات پوچھ لیجئے. اگر یہ جاننا ہو کہ کوئی شخص کمال توحید پر فائز ہے یا نہیں, بات توحید کی ہے, بات توحید کی ہے, بات توحید ہی کی ہے, مگر کمال توحید کی بات ہے. اگر دیکھنا ہو کہ کوئی شخص کمال توحید پر فائز ہے یا نہیں, تو ہمارے پاس قرآن اور حدیث کی روشنی میں بس دو سوال ہیں, علی سے عشق ہے یا نہیں, حسین کا غم ہے یا نہیں.
کوئی ایک دوسرے کو نئے سال کی مبارکباد دیتا ہے تو ہم سمجھ لیتے ہیں یہ مسلمان نہیں ہے. ممکن کیسے ہے کوئی مسلمان ہو اور اس کے دل میں حسین کا غم نہ ہو؟ بس آج کی گفتگو تمام. آج دو محرم ہو گئی. ہائے کیا وقت کی تنگ دامانی ہے. وقت گزر جاتا ہے ذکر مولا کے تقاضے کہاں پورے ہو پاتے. آقا حسین کا بیان ان کے اس زندگی ساز ہستی نواز قربانی اس ہجرت اس سفر کربلا اور اس قربانی کا بیان بڑی گہرائیاں رکھتا ہے. برابر کہتا رہتا ہوں اور کہتا رہوں گا 1400 برس گزر گئے ابھی پوری کربلا بیان نہیں ہو سکی. یہ کوئی خطیبانہ مبالغہ نہیں ہے, یہ کوئی خطیبانہ مبالغہ نہیں. 1400 برس ہو گئے ابھی پوری کربلا بیان نہیں. حسین جب مدینے سے چلے ہیں تو خود یہ سفر حسین, آغاز سفر حسین کی شرح کروں تو 10 دن چاہیے کم سے. مورخین نے خیانتیں کی ہیں, چاہنے والوں سے کہیں ایجاز اور کہیں اجمال اور کہیں خوف اور کہیں دوسرے عوامل کی بنا پر بیان کا حق ادا نہیں ہو سکا. اس لیے اب بھی لوگوں میں بہت ابہام ہے, بہت سی باتیں لوگوں کو معلوم نہیں. اور جو بیان ہوتی ہیں باتیں وہ اس طرح بیان ہوتی ہیں کہ اس میں بہت سی باتیں رہ جاتی ہیں. آقا حسین رات کے پردے میں چھپ کر مدینے سے نہیں نکلے تھے, آقا حسین جب مدینے سے چل رہے تھے مدینے کے ایک ایک ذرے کو معلوم تھا حسین جا رہے ہیں. مدینے کے گورنر کو بھی معلوم تھا حسین جا رہے ہیں, حسین کے دشمنوں کو بھی معلوم تھا حسین مدینے سے جا رہے ہیں, حسین کے دوستوں کو بھی معلوم تھا حسین مدینے سے جا رہے ہیں, سب کو معلوم تھا. اب ظاہر ہے یہ بیان تفصیل چاہتا ہے لیکن دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. آپ مطالعہ کیجئے گا اور سوچتے رہیے. اور جب چلے ہیں آقا تو شاہراہ عام سے مکے کے لیے گئے ہیں. مکے تک, مدینے سے مکے تک جو عام راستہ تھا اسی پر تشریف لے گئے. کوئی ایسا راستہ اختیار نہیں کیا جو مخفی راستہ ہو. لوگوں نے مشورہ دیا کہ یہ شاہراہ عام ہے اسے چھوڑ کر آپ دوسرے راستے سے جائیں. کہا نہیں ممکن نہیں ہے, ہم اسی راستے سے جائیں. کیا کیا اسرار ہیں حسین کے ایک ایک اقدام میں. آپ گریا فرما رہے ہیں, ایک جملہ عرض کر دوں اور پھر کربلا میں ورود کا بس ایک منظر. کل میں نے عرض کیا تھا کہ جب مدینے سے چلے تھے تو اپنی ایک بیمار بیٹی کو چھوڑ کر چلے. یہ بحث طلب مسئلہ ہے مجھے معلوم ہے, مگر ایک راز کل بتایا تھا اور ایک آج ذکر کرتا تھا. آقا حسین کے کئی بیٹے تھے, کئی بیٹیاں تھیں. بعض روایتوں میں ہے آپ نے ہر بیٹے کا نام علی رکھا تھا, ہر بیٹی کا نام فاطمہ رکھا. لیکن آپ کے تمام بچوں میں کوئی علی کی صورت پر تھا,
کوئی حمزہ کی صورت پر تھا، کوئی جعفر کی صورت پر تھا، بیٹیوں میں بھی بیٹوں میں بھی. ایک عارف بزرگوار نے یہ نقطہ تحریر کیا ہے کہ حسین نے فاطمہ صغرا کو اس لیے چھوڑا تھا کہ فاطمہ ہو بہو فاطمہ زہرا کی شبیہ. حسین کو معلوم تھا کربلا میں شہادت کے بعد اسیری کا مرحلہ بھی ہوگا. حسین سب برداشت کر سکتے تھے مگر یہ برداشت نہیں کر سکتے تھے ان کی مادر گرامی فاطمہ زہرا کی شبیہ اسیروں میں در بدر پھرے. حسین نے مدینہ چھوڑا. کتنے مسائل ہیں، کتنے اسرار، کتنے واقعات، کتنے تہ درد ہے اسرار. حسین نے مدینہ چھوڑا اور حسین مکے آئے. 28 رجب کو مدینہ چھوڑا، 3 شعبان کو مکے میں والد ہوئے. 3 شعبان سے لے کر 8 ذلحجہ تک مکے میں رہے. 8 ذلحجہ کو مکے سے چلے اور 2 محرم کو حسین کربلا پہنچ گئے. آج 2 محرم ہے، آج 2 محرم ہے. امام ہستی، امام عالم، امام قرآن، امام اسلام، انسان کامل حسین، صدق مصطفیٰ حسین، 2 محرم سن 61 ہجری کو کربلا پہنچ گئے. بس 2-3 جملے عرض کر سکوں گا، اس سے زیادہ نہیں. کیسے پہنچے، کن مراحل سے گزر کر پہنچے کربلا پہنچنے سے 2 منزل پہلے حر کے لشکر کا سامنا. جب حر آقا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب آیا، گفتگو ہوئی تو تفصیلی گفتگو تو بعد میں ہوئی. حسین کو یہ معلوم ہو گیا کہ یہ دشمن ہے، دشمن کی طرف سے آیا اور اس کے ساتھ جو لشکر ہے وہ لشکر مجھ سے جنگ بھی کر سکتا ہے، مگر آقا حسین نے جو کچھ پانی کا ذخیرہ تھا وہ پانی کا ذخیرہ لٹا دیا اس لشکر. ہماری روحیں، ہمارے جسم، ہمارا وجود قربان ہو جائے اس وقت. ایک جملہ کہوں، یہ مبالغہ نہیں ہے. آپ جو کچھ عزاداری کرتے ہیں، جو کچھ عزاداری کرتے ہیں آپ، جو کچھ بھی حسین پہ خرچ کرتے ہیں، لٹاتے ہیں، یہ کچھ نہیں ہے. ہم سب ریزہ ریزہ ہو کر حسین کی راہ میں غبار بن جائیں تب بھی حسین کا حق ادا نہیں ہو سکتا. ہم سب کے سب ریزہ ریزہ ہو جائیں تب بھی حسین کے اس وفادار راہوار کے ٹاپوں کی نعل پر نثار ہو جائیں تب بھی حق ادا نہیں ہو سکتا. کہتے ہیں جب زمین کربلا آ گئی تو حسین کا راہوار چلتے چلتے رک گیا. کبھی عرض کر چکا ہوں اس کے بعد اسرار، کبھی کبھی ظاہری اور باطنی اسباب جمع ہو جاتے ہیں. کوئی کسی ظاہری سبب کو بیان کرتا ہے، کوئی کسی باطنی سبب کو بیان کرتا ہے. ہاں، روکنے والے روک بھی رہے تھے اور ادھر چلتے ہوئے یہ راہوار رک بھی گیا تھا.
جب رہوار رکا اور آقا نے لوگوں سے پوچھا کہ اس زمین کا نام کیا ہے، کسی نے کہا نینوا، کسی نے کہا غادریہ، کسی نے کہا شط فرات، آپ پوچھتے رہے، کسی کی زبان سے نکلا اس زمین کو کربلا بھی کہتے ہیں. اجرکم علی اللہ، خدا آپ کے سینوں کو، آپ کے ضمیروں کو، آپ کے ذہنوں کو نور علم اور نور عمل سے معمور رکھے، اور ہمیشہ آپ جب تک اس دنیا میں رہیں آپ مصروف اعضائے سید الشہداء رہیں. جیسے ہی آپ نے سنا اس زمین کو کربلا بھی کہتے ہیں تو کہا بس ہماری منزل آ گئی، یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمارے خیمے لگیں گے، یہی ہمارے مرد قتل کیے جائیں گے، یہی ہماری قبریں بنیں گی. آپ تڑپ تڑپ کے گریا کر رہے ہیں، بس میں دو جملہ کہہ دوں اور گفتگو کو تمام کر دوں. آقا حسین نے خیمے لگانے چاہے تو وہی لشکر جسے ابھی پانی پلایا تھا حسین نے، وہ لشکر سامنے آ گیا، دریا کے کنارے خیمے نہیں لگانے دیں. دریا کے کنارے خیمے نہیں لگانے دیں گے دریا سے دور. ادھر یہ بات سامنے آئی، زہیر قین نے آستین الٹی، اور زہیر قین نے کہا آقا اجازت دیں، ابھی یہ بہت تھوڑا سا لشکر ہے، ابھی ہم اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، اس کے بعد جو لشکر آئے گا اس کا مقابلہ بہت دشوار ہوگا. آپ نے فرمایا کہ نہیں، ہم اپنی طرف سے جنگ کا آغاز نہیں کریں گے. اور اس کے بعد بعض عرفا نے ذکر کیا ہے، آقا حسین کو جیسے خیال ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو عباس زہیر کا ساتھ دینے کے لیے کھڑے ہو جائیں. عباس کو خود روکنا بھی نہیں چاہ رہے، تو آپ نے کیا کیا، زینب کے پاس گئے. بہن زینب، تمہیں تو معلوم ہے نا ہم کس مقصد سے کربلا آئے ہیں، بھائی عباس کو بلا لو، روک تو کہیں ہماری طرف سے جنگ نہ چھڑ جائے. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. یہ ایک منظر ہے، مگر ایک منظر اور ہے، بس تقدیم و تاخیر کی معذرت چاہتا ہوں، ایک منظر اور ہے اسے بھی ذکر کر دوں. کہتے ہیں جب بی بی زینب خیمہ لگ گیا اور محمل سے زمین پر آئی، جیسے ہی قدم زمین پر رکھا ایک مرتبہ بلند آواز سے یا حسین کہہ کر رش کھا کے گرے. یہ وہ موقع ہے جہاں آقا حسین نے بہن کے چہرے پہ پانی چھڑکا، اٹھایا، بہن کیا بات ہے، کہا بھیا اس مٹی سے تمہارے لہو کی بوند. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. پروردگار اس دنیا میں بے چینیاں ہیں، بے امنیاں ہیں، پروردگار امن و عافیت کے نقیب، ہمارے مستقبل کے ضامن، اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا. ماتم حسین.